अस्सलाम वालेकुम। ISL 202 फाइनल टर्म प्रिपरेशन, ये अपडेटेड फ़ाइल है मेरे पास वीयू टॉपर की। और ये बेहद इंपॉर्टेंट फ़ाइल है क्योंकि यहाँ से पेपर बहुत रिपीट होता है। जो स्टूडेंट्स ये फ़ाइल्स करके जाते हैं ना, तो उनका मतलब वो पास हो जाते हैं। तो वैसे ही शॉर्ट है फ़ाइल, आपको और भी करनी पड़ेगी, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसको वेरीफ़ाई करना, क्योंकि इसमें कुछ एमसीक्यूज़ ना रॉन्ग लगे हुए हैं आंसर्स। तो हम इसको देखेंगे आज, साथ साथ मैं आपके सामने वेरीफ़ाई भी करूँगी। सो हम शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। It is a just good to have an in an Islamic society the modesty is अब modesty बोलते हैं हया को। इस्लामी माशरे के अंदर हया को किस तरीके से लेकर जाना चाहिए। ओब्लिगेट फॉर द वुमेन ओनली, सिर्फ औरतों पे ही लागू होता है कि हया का दर्ज सिर्फ उन्हीं पे है, या इनकरेज करना चाहिए इसको, डिस्करेज करना चाहिए, या निगलेक्ट या बिल्कुल इग्नोर कर देना चाहिए। निगलेक्ट का मतलब इग्नोर करना चाहिए। तो इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बी, इनकरेज करना चाहिए, मतलब प्रोमोट करना चाहिए। इस्लाम हया का दर्स देता है। अगर इसका हम बैकग्राउंड देखें कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में ये कहा गया है, देखें, इन द इस्लाम मोडेस्टी नाउन एज हया इन अरेबिक, इट इज़ हाईली वैल्यूड virtue encompasses ह्यूमैलिटी, डिसेंसी एंड सेल्फ रिस्पेक्ट। और बाकी अगर इसका देखें कि मोडेस्टी इस्लाम के अंदर किन किन पहलों से हम देख सकते हैं कि एक तो इनर मोडेस्टी होनी चाहिए। मोडेस्टी इन बिहेवियर होता है, मोडेस्टी इन ड्रेसिंग में भी, और मोडेस्टी इन स्पीच एंड मोडेस्टी इन इंटरेक्शन। तो ये मज़ीद फैक्टर्स भी हैं जो कि हमें इनको देखना चाहिए। अगर इसकी इंपॉर्टेंस की बात करें हम मोडेस्टी की, क्योंकि इज़ कंसिडर्ड एज अ पार्ट ऑफ ईमान, ईमान का हिस्सा है। हया जो है ना वो ईमान का हिस्सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हया इज़ अ पार्ट ऑफ फेथ। ये सही अल बुखारी और सही मुस्लिम हदीस है। इट प्रोटेक्ट्स द इंडिविजुअल्स फ्रॉम द सिन, इससे इंसान गुनाहों से बचा रहता है, और प्रोमोट्स अ सोसाइटी बेस्ड ऑन द रिस्पेक्ट एंड द मॉरल वैल्यूज़। तो हमने इस एमसीक्यू का थोड़ा बहुत बैकग्राउंड भी देखा, तो आई होप ये आपको याद रहेगा। ठीक है। नेक्स्ट वन है, अकॉर्डिंग टू द इस्लामिक टीचिंग्स, वर्ड शुड बी द फर्स्ट एक्शन व्हेन एंटरिंग द हाउस। जब घर में दाखिल हों तो सबसे पहले क्या करना चाहिए। स्टार्ट शाउटिंग, चीखना शुरू कर दें। एंटरिंग साइलेंटली विदाउट एक्नोलेजिंग एनीवन, मतलब इतनी खामोशी से एंटर हो कि किसी को पता ही ना चले। टेकिंग ऑफ द शूज़, या फिर शूज़ उतार दें। तो जो बेस्ट ऑप्शन है इसका, ग्रीट द इनहेबिटेंट्स, जो घर में रहने वाले हैं उनको सबसे पहले सलाम करना चाहिए। अगर घर खाली भी है तो भी हमारी ये हैबिट होनी चाहिए, जैसे ही हम घर में एंटर हो तो सबसे पहले सलाम करना चाहिए। ठीक है। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड था, ये करेक्ट है। नेक्स्ट वन है, द पर्सन हु टेक्स द इनिशिएटिव इन इस्लाम इज सेड टू द हदीस टू बी। हदीस के मुताबिक जो शख्स इनिशिएटिव, पहल करे इस्लाम करने में पहल करे, वो क्या है। अथॉरिटेटिव है, फ्रेंड ऑफ एंजल्स है, क्लोजर टू अल्लाह, या रिच है। तो ये मुझे रॉन्ग लग रहा था, इसको मैंने सर्च किया है, आपके सामने मैं दोबारा सर्च करूँगी। इसका वैसे करेक्ट ऑप्शन है क्लोजर टू अल्लाह, वो अल्लाह के करीब है या अल्लाह का दोस्त है। ये इसका करेक्ट है। मज़ीद आप खुद भी इसको कंफर्म कर लेना, मैं आपके सामने करती हूँ इसको। ये देखिए, वैसे यहाँ पे किया भी है मैंने। द करेक्ट आंसर इज़ क्लोजर टू अल्लाह। दिस इज़ बेस्ड ऑन द हदीस ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वेयर ही emphasizes the virtue of initiating the Islam, greeting of peace. It reflects the humility, love, and willingness to foster the unity, all of which brings a person closer to Allah. ये सब चीज़ें इंसान को अल्लाह के करीब करती हैं। तो ये हदीस मुबारक के मुताबिक, द बेस्ट ऑफ यू आर दोज हु आर फर्स्ट टू ग्रीट विद इस्लाम। आप में से बेहतरीन वो है जो इस्लाम करने में पहल करें। ठीक है, तो थोड़ा मिस्टेक हो सकती है तर्जुमे में, लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ कि आप कॉन्सेप्ट समझ लें ठीक तरीके से। नेक्स्ट वन हमारे पास है, एक आयत दी हुई है। आयत का तर्जुमे के मुताबिक हमने ये सोचना है कि अकॉर्डिंग टू द फॉलोइंग वर्ड्स, इस आयत के मुताबिक, द मोस्ट डिजर्विंग ऑफ द गुड ट्रीटमेंट आफ्टर आवर पेरेंट्स आर, मोस्ट डिजर्विंग ऑफ आवर गुड ट्रीटमेंट आफ्टर आवर पेरेंट्स, वालिदैन के बाद जो हमारे बेहतरीन सलूक के मुस्तहिक हैं वो कौन हैं। यहाँ पे ऑप्शन लगा हुआ है रिलेटिव्स। फिर मैंने इसको सर्च किया, लेकिन ये जो आयत है इसके मुताबिक इसका जो करेक्ट बनता है वो है नेबर्स। नेबर्स इसका करेक्ट आंसर है। मज़ीद इसको देखते हैं हम। ये देखें, क्योंकि ये नेबर्स का करेक्ट आंसर है। दिस इज़ बेस्ड ऑन द वर्ड्स ऑफ सूरह अल-निसा। सूरह अल-निसा में ये बयान किया गया है, वेयर अल्लाह कमांड्स द काइंडनेस एंड गुड ट्रीटमेंट टू द वेरियस ग्रुप्स ऑफ पीपल, जिसमें पेरेंट्स भी हैं, रिलेटिव्स भी हैं, यतीम लोग भी हैं, नीडी भी हैं, और नेबर्स भी हैं। तो ये जो ये आयत मुबारक है, ये हमसायों के सलूक के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रही हैं, आफ्टर द पेरेंट्स, वालिदैन के बाद। इट हाईलाइट्स द इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रीटिंग द नेबर्स वेल। और वैसे इसका मतलब है कि वर्शिप अल्लाह एंड एसोसिएट नथिंग विद हिम, एंड गुड टू बी पेरेंट्स, रिलेटिव्स, ऑर्फन्स, द नीडी, नेबर, नेबर, अ फादर अवे, द कंपेनियन एट योर साइड,
تو یہ سارا سورہ النساء میں بیان کیا گیا ہے. اور نیبرز ہولڈ اے اسپیشل اسٹیٹس ان اسلام ایز شون ان دا مینی ٹیچنگز آف دا قرآن اینڈ حدیث. قرآن و حدیث کی روشنی میں کئی بار کہا گیا ہے کہ ہمسایوں کے حقوق کے اوپر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے. تو یہ اس کا جو رائٹ آنسر ہے وہ نیبرز ہے. مزید آپ اپنی ہینڈ آؤٹ سے بھی کنفرم کرنا ہے اس کو. نیکسٹ ون دیکھتے ہیں. In the reference to the hadith, the best gift parents give to their children is the good manners. ٹھیک ہے. جو بیسٹ گفٹ ہے حدیث کے مطابق وہ لگژری لائف اسٹائل بھی نہیں ہے, ایکسپینسو ٹوائز اور گیجٹس بھی نہیں ہیں, اور لاٹ آف منی بھی نہیں ہے. تو اس کا جو رائٹ آنسر ہے دا گڈ مینرز. نیکسٹ ون از دا ٹرم سوسائٹی کوڈ بی بیسٹ ڈیفائن ایز. سوسائٹی کو کس طریقے سے ہم ڈیفائن کر سکتے ہیں؟ کلیکٹیو لیونگ ارینجمنٹس آف دا کامن گولز. یہ اس کی جو ہے وہ ٹرو ڈیفینیشن ہے. نیکسٹ جو باقی آپشنس ہیں, کمیونٹی شیئرنگ دا کامن ہابیز, اور این آرگنائز پولیٹیکل اینٹی, این اسمبلی فار دا سوشل ایونٹس, یہ اس کے رانگ آنسرز ہیں. نیکسٹ ون دیکھیں. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "A person who does not dash will not enter in the heaven." ایسا شخص جو کیا نہیں کرتا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. Uphold the family ties, sacrifice the animals, recite درود, give the charity. یہ سارے جو ہیں ڈیڈس, یہ جو کام ہیں, یہ تو اس کو جنت میں لے کے جائیں گے. لیکن یہ جو فرسٹ ون ہے uphold the family ties, یہ اس کا جو ہے وہ یہاں پہ کریکٹ آپشن بن رہا ہے. اس کا ہم مزید ڈیٹیل دیکھتے ہیں اس کو. ایک سیکنڈ. اوکے, یہ اس کا کریکٹ آنسر ہے. ہم مزید اس کا بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں کہ دس حدیث ایمفاسائز دا امپورٹینس آف مینٹیننگ اینڈ نٹرنگ دا فیملی ٹائز ان اسلام. کے اسلام کے اندر جو ہے نا فیملیز کو, مطلب کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ان کو ٹائی کر کے رکھنا, باندھ کے رکھنا, جو بھی تعلقات ہیں ان کو جوڑ کے رکھنا. مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ جو رشتہ داروں سے تعلق ختم کرتا ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. جان بوجھ کے لڑائی جھگڑے کرنا اور رشتہ داروں سے تعلق ختم کر دینا, وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا. نیکسٹ ون ہمارے پاس ہے ان دا ریفرنس ٹو دا عربک ڈکشنری المنجاد, دا ورڈ معاشرہ لٹرلی مینس, معاشرہ کا کیا مطلب ہے؟ لیونگ کلیکٹیولی, یہ اس کا مطلب ہے. اکارڈنگ ٹو دا فالوئنگ ورڈس, اے مین کین میری اے میکسیمم, ایک شخص زیادہ سے زیادہ کتنی شادیاں کر سکتا ہے؟ تو وہ اس کا, یہ تو سب کو پتا ہوگا ویسے, 4 times. نیکسٹ ون ہے ان حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوپینین, مسلم شوڈ کنسیڈر دا نان مسلمس ایز ایکول. مسلمانوں اور نان مسلم کو ہم نے ایکول ہی رکھنا چاہیے, فرق نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. وین ڈیڈ دا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈائی, حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی ڈیتھ کب ہوئی؟ 13 ہجری کے اندر. نیکسٹ ون ہے ان دا بیٹل آف دا خندق, عمر بن عبد بن عمرو واز کلڈ بائی وچ کمپینین. تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطلب سے وہ کل ہوئے. نیکسٹ ون ہے اباؤٹ ہوم ڈیڈ دا ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم گیو دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ, if the shaitan sees you walking on the certain path he will leave it and follow the another path. مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو کہا تھا کہ اگر شیطان تمہیں اس راستے پہ دیکھ لے تو وہ اپنا راستہ ہی چینج کر دے؟ تو یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کا بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کس کانٹیکسٹ میں یہ بات ہوئی تھی. یہ دیکھیں, یہ بالکل کریکٹ ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دس اسٹیٹمنٹ ہائی لائٹس دا اسٹرینتھ آف دا فیتھ اینڈ رائٹنیس آف دا حضرت عمر. حضرت عمر ابن الخطاب کے مطلب کی طاقت اور ان کی جو سیدھے راستے پر تھے وہ مضبوط تھے. اس کے حوالے سے یہ ہے کہ جو کہ سیکنڈ کیلف آف اسلام کے دوسرے خلیفہ بھی تھے حضرت عمر ابن الخطاب. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, او سن آف الخطاب, بائی ہم ان ہوز ہینڈس مائی لائف از وین ایور دا شیطان سیز یو taking a path he follows a path other than the yours. یہ صحیح البخاری حدیث ہے 3683, اور صحیح المسلم حدیث میں 2396 پہ یہ بیان کی گئی ہے. ٹھیک ہے. This signifies the deep faith, strong personality and unwavering commitment to the Islam حضرت عمر فاروق. نیکسٹ ون ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ called حضرت بلال حبشی as a مؤذن. Next one is who fixed the condition for his governors that they would not ride the Turkish horses. تو یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. Next one ہے the word
ثقافت ہے، سوری، ثقافت از ڈیرائیوڈ فرام وچ آف دا فالوئنگ لینگویج، یہ عربی لینگویج سے ڈیرائیوڈ ہوئی ہے. اس کی ہم مزید ڈسکرپشن بھی دیکھیں گے کہ یہ کریکٹ ہے یا نہیں. یہ عربک لفظ ہے. دا ورڈ ثقافت از ڈیرائیوڈ فرام دا عربک لینگویج. ان عربک ثقافت مینس کلچر refinement in intellectual development. Is it is commonly used in Urdu and other languages influenced by Arabic to refer to the culture and intellectual aspects of the society. Next one is, which of the following was the false claimant of the prophethood. یہ ہے مسلمہ کذاب. نیکسٹ ون، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ accepted the Islam in which year of the prophethood. یہ ہے 6. نبوت کے چھٹے سال انہوں نے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا. مزید اس کو ہم دیکھیں گے، ویریفائی کر لیتے ہیں. یہ کریکٹ آنسر ہے آپ کے پاس. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عمر ابن الخطاب accepted the Islam in 6th year of the prophethood. prophethood مطلب نبوت کے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت نازل کی گئی، نبی بنے، اس کے بعد کے جو ٹائم تھا نا وہ اس میں 6th year. His conversion was turning point in the early days of the Islam as it strengthened the Muslim community significantly. کیونکہ جو امت مسلمہ تھی اس کو مزید تقویت ملی جب انہوں نے اسلام قبول کیا. His boldness and strong personality encouraged the Muslims to practice their faith more openly. مطلب کھلے عام اپنی وہ جو پریکٹس کر سکتے تھے اسلام کی، جتنے بھی وہ عبادات ہیں وہ اوپنلی کر سکتے تھے. This event is considered the one of the major milestone in the Islamic history. Next one is, who fixed the condition for his governors that they should not wear fine clothes. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بارے میں ہے یہ. مزید دیکھتے ہیں اس کو. آپ نے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور اپنی فرینڈس کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کرنی ہے تاکہ جو رانگ MCQs ہیں ان کو بھی پتہ چل جائے کون سے کریکٹ ہیں. حضرت عمر ابن الخطاب the second caliph of Islam is known as his strict principles of the justice, simplicity and accountability, especially for his governors. اور ان کی جو ان کے باقی جو کام ہے نا وہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں اگر MCQs اس سے ریلیونٹ اور آتا ہے تو. They should not wear the fine clothes. They should not ride the luxurious horse. مطلب جو اچھے اچھے گھوڑے تھے ان کے اوپر سواری نہیں کرتے تھے، نہ ہی اتنے اچھے عمدہ لباس پہنتے تھے. They should not eat the refined foods. اور they should not keep the gatekeeper bearing people from the meeting them. کہ دربان نہیں بٹھاتے تھے کہ کوئی روک نہ سکے ان کو کہ ان سے مل نہ سکے لوگ. نیکسٹ ون ہے، ہاؤ ڈیڈ دا حضرت عمر فاروق کنٹریبیوٹ ٹو دا کمپائلیشن آف دا ہولی قرآن. تو یہ ہے ہی گیون دا ایڈوائس فار اٹ. حضرت عمر نے ایڈوائس دی تھی کہ ہم قرآن پاک کی کمپائلیشن کر سکیں. تو اس کو بھی ہم دیکھیں گے. اس طریقے سے آپ خود بھی کر سکتے ہیں. ہر ایک فائل کو آپ ویریفائی کیا کریں اور اس کے بعد پریپریشن کیا کریں. حضرت عمر فاروق played a pivotal role in advising the compilation of the Holy Quran. آفٹر دا بیٹل آف دا یمامہ کی جو بیٹل ہوئی تھی، جنگ ہوئی تھی، اس کے بعد انہوں نے مشورہ دیا کہ قرآن پاک کی کمپائلیشن کرنی چاہیے کیونکہ مینی حفاظ مطلب جنہوں نے قرآن پاک حفظ کر رکھا تھا وہ شہید ہو گئے تھے. جنہوں نے میمورائز کیا ہوا تھا وہ مارٹریڈ مطلب شہید ہو گئے تھے. وچ ریز دا کنسرن اباؤٹ پریزرونگ دا قرآن. پھر ان کو یہ کنسرن ہوا کہ قرآن پاک کو ہمیں محفوظ کرنا چاہیے. حضرت عمر سجیسٹڈ دا فرسٹ کیلف حضرت ابو بکر. انہوں نے مشورہ دیا حضرت ابو بکر صدیق کو that the Quran should be compiled in the written form ensures the preservation. ہمیں written form میں کرنا چاہیے تاکہ پریزرو کر سکیں. initially the حضرت ابو بکر hesitate، شروع میں وہ hesitate ہوئے لیکن اس کے بعد as a prophet محمد صلی اللہ علیہ وسلم had not explicitly ordered this، کیونکہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح تو نہیں کیا تھا کہ ایسے آپ نہیں کر سکتے. however after the persuasion by حضرت عمر he agreed and committed led by the حضرت زید بن تاہبت لکھا ہوا ہے واز اپوائنٹڈ فار دس ٹاسک. ان کو یہ اسائن کیا گیا کہ یہ کام، یہ بھی آپ کو MCQ آ سکتا ہے، یہ بھی آپ نے یاد کرنا ہے. سو یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ کو اگر اچھی لگی ہو تو آپ نے ضرور اپنی فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا ہے اور بیسٹ آف لک فار ایگزامس. اللہ حافظ.